بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. ویورز امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. ویورز ای او بی آئی کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آتی ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرتا رہتا ہوں, اور آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہیں, میری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں, مجھے کمنٹس میں اپنے رائے کا اظہار بھی کرتے ہیں, میری ویڈیوز کو شیئر بھی کرتے ہیں. تو ویورز اب جو ایک ایشو بنا ہوا تھا پینشن کے حوالے سے, کافی سارے لوگوں کی پینشن جو ہے وہ کافی لیٹ ہوئی, اور بینک جو ہے وہ جو وہ کہہ رہا تھا کہ جی ہم نے 50% لوگوں کو پینشن ہم نے بھیج دیا ہے, اور کافی سارے لوگوں کو پھر پینشن نہیں ملی تھی. لیکن اب جو ہے الحمدللہ لیٹ ہوئی, بہت لیٹ ہوئی, غلط ہوا, اس میں میں بالکل ایگری کروں گا کہ غلط ہوا, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, ٹائم پہ پینشن ملنی چاہیے تھی. لیکن پینشن جو ہے وہ تمام لوگوں کی آ چکی ہے, یہ بینک والوں کا بھی کہنا ہے, اور وہ کہتے ہیں جی ہم نے تمام پینشنرز کو پینشن جو ہے وہ کریڈٹ کر دی ہے. تو ویورز بالکل ایسا ہے کہ پہلی تاریخ کو پینشن آ جانی چاہیے, اگر پہلی سے پہلے نہیں دے سکتے تو کم از کم پہلی کے بعد بھی نہ دیں, پہلی تک جو فرسٹ ڈیٹ ہے وہ اسی ڈیٹ کو پینشن دے دیں, تو یہ بھی ان کی مہربانی ہے, ہم ریکویسٹ کرتے ہیں ان لوگوں سے. تو امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی. ایک ویڈیو میں نے بنائی ہوئی تھی ہیلپ لائن کے حوالے سے, وہ دیکھ لیجئے گا, اس میں ہیلپ لائن نمبر میں نے دیا ہوا ہے, اور وہ جو ہے آپ اس پہ جب آپ کی پینشن نہ آئے تو آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں, اپنا این آئی سی نمبر بتائیں گے تو آپ کو آپ کی پینشن کا اسٹیٹس بتا دیں گے. تو امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی, پلیز لائک کیجیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.